प्रोग्राम में बात करेंगे वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की, जो आज इस्लामाबाद में 4 रोजा अदबी कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। खिताब में वजीर आजम का कहना था कि हमें ऑपरेशन ज़र्ब अज़्म के साथ साथ ऑपरेशन ज़र्ब कलम की भी जरूरत है। मैं समझता हूँ कि ऑपरेशन ज़र्ब अज़्म के साथ साथ आपकी रहनुमाई में ऑपरेशन ज़र्ब कलम की भी शदीद ज़रूरत है। उसके बाद कुछ बात 10 साल तैयबा की, जिस पर तशद्दुद के केस के अज़खुद नोटिस के बाद कल बच्ची का मेडिकल एग्जामिनेशन होना था, लेकिन अब बच्ची और उसके वालिद कहाँ हैं मालूम नहीं हो पा रहा। और आखिर में कुछ बात अमेरिका के नौमुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिनके सदर बनने में अब सिर्फ 2 हफ्ते रह गए हैं। बात करेंगे कि पाकिस्तान के पास नए सियासी सेटअप से डील करने के लिए क्या स्ट्रैटेजी है। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं मीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260602728 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। जैसे ही आपको कनेक्शन मिलता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा कनेक्ट होते ही अपनी बात का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजूद तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_ एंड बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। अच्छा गुलमीना बीबी, आज मैंने जानबूझकर इंतहाई दयानतदारी से एक एकेडमिक स्टडी के तौर पर, यानी एक अपना ज़ाती तौर पर एक तजस्सुस, मैं चूँकि तुम ये सारा सेट करती हो कि भाई आज का क्या हमारा एजेंडा होगा, तो मैंने आज सुबह से ये फैसला कर रखा था कि मैं 8 बजे तक खामोश रहूँगा। अच्छा। जैसे ही आपकी हेडलाइंस ऑन एयर होंगी तो मैं सिर्फ एक बात देखूंगा। वो क्या? कि आप कहीं ना कहीं ये जिक्र करती हैं कि आज 5 जनवरी है। नहीं, 5 जनवरी नहीं नुसरत साहब। 5 जनवरी को ये भी नहीं कि क्या हुआ था, ये भी नहीं। 5 जनवरी 5 जनवरी को एक शख्स था जुल्फिकार अली भुट्टो। ओह ऑफ कोर्स, वर्ड मतलब नहीं आई एम सॉरी, नहीं ओहो, ये देखो, इस पे आपको मैं आपकी दयानतदारी से, आपकी सादगी, आपकी ऑनेस्टी से मुतासर हुआ हूँ। नहीं तो क्यों? मैं देखिए, आपने भाई एक शख्स जो पाकिस्तान का बराह रास्त जो इंतखाब हुआ, जिसमें 1 man 1 vote, यस, डेट वाज 1970। बिल्कुल ठीक है। पाकिस्तान का पहला वजीर आजम जिसके खिलाफ मिलिट्री कू होता है और मिलिट्री कू के बाद उनको फांसी दी जाती है। यस, डेफिनेटली। और उस फांसी के बावजूद उनकी बेटी 2 मरतबा इस मुल्क की वजीर आजम बनती है। दुरुस्त। और फिर 5 साल तक उनके नाम पर बनी हुई एक जमात 2013 तक, 2008 से 13, 5 साल तक इख्तदार में रहती है। ठीक, यस। वो जमात जिसके 5 साल भुट्टो साहब के ज़ेरे क़यादत, 88 से 1990, बिल्कुल सही, 1993 से 1996 और 2008 से 2013, बिल्कुल सही। 5, 2.5, 2 यानी 12 बेचारे चले 14 भुट्टो साहब अब कहाँ रहे। अब मैं वही मतलब पीपल्स पार्टी के अलावा अब उनकी बात ही कौन करता है? अरे दीदी, मैं वही तो आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि ये जो मैं टेस्ट केस के तौर पर रख रहा था, लिटमस टेस्ट जो मैंने बनाया हुआ था कि अगर तुम्हारे एज ग्रुप की एक जर्नलिस्ट, और जब मैं उसको कहता हूं कि 5 जनवरी और वो कोई ये कहे कि क्यों, हालांकि तो वो लोग जो जुल्फिकार अली भुट्टो की बनाई हुई पार्टी को रिवाइव कर रहे हैं, और खास तौर पर बिलावल भुट्टो जरदारी, बिल्कुल, जिनकी यानी आपके एज ग्रुप के बनते हैं, वो आपसे को बड़े छोटे होंगे, मुबारक। ये अगर आपसे कनेक्शन नहीं है, नहीं, भुट्टो साहब का सही बताओ नुसरत साहब वाकई नहीं है। बेनजीर भुट्टो की होती तो मुझे शायद एक अलग बात होती। भुट्टो साहब से कोई खास ऐसा कनेक्शन बस नहीं मैं यही अर्ज करना चाहता हूँ कि वो लोग जो जुल्फिकार अली भुट्टो की लेगेसी के साथ पॉलिटिक्स करना चाह रहे हैं, वो उनकी नाकामी उनके लिए मेरी दानिश में ये लम्हा फिक्रिया है कि एक नौजवान जर्नलिस्ट जो कहती है कि मैं
बेनज़ीर भुट्टो के साथ किसी न किसी तरह कुछ नहीं certainly उनकी मतलब एक वाकई हूँ। वो जब 5 जनवरी 2017 के दिन अपने प्रोग्राम का एजेंडा तय करती है तो वो उसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो नाम के शख्स को याद करना नहीं चाहती। और ये बात मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी वालों के लिए Yes, true, that is they are really interested. मतलब वो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की जब सालगिरह होती है तो यकीन करें मुझे उस दिन ज़्यादा वो होती है, और स्पेशली 27 दिसंबर को एक वाकई बहुत दुख होता है। बट भुट्टो साहब के साथ वो ये लोग इतना कर देते हैं नुसरत साहब के, बल्कि पीपल से कि यार पीपल्स पार्टी वाले हर वक्त किसी ना किसी का केक ही काट रहे होते हैं जब भी कोई ना कोई इनका, मगर इसमें केक मतलब कि केक काटना या सेलिब्रेट या कोई ना कोई, मैं फिर वही कह रहा हूँ कि तुम्हें जिम्मेदार नहीं ठहरा रहा। नहीं मैं समझ गई आपका मकसद, मैं बिल्कुल समझ गई। मैं टोटली एक्सक्लूसिवली उनको बता रहा हूँ कि भाई साहब ये आपके हालात हैं। गॉट इट, इंटरेस्टिंग, यस दैट्स ट्रू। मैं उनको कन्वे कर रहा हूँ, आपको नहीं कुछ कह रहा हूँ। प्लीज डोंट गेट मी रॉन्ग। अच्छा, दूसरी बात ये है कि आपने वो एजेंडा जो है वो ट्रम्प साहब का रख दिया है। हो गए थे नुसरत साहब, और अब सिर्फ 2 हफ्ते रह गए हैं दुनिया बदलने में। 2 हफ्ते के बाद क्या होगा? प्रेसिडेंट ट्रम्प होगा। तो ट्रम्प इज कमिंग, वी कैन नॉट अवॉइड इट एनी लॉन्गर। 15 दिन से कम रह गए हैं और हम क्या कर रहे हैं? क्योंकि वो फातमी साहब भी गए थे, आपको याद है? देखो ना कि एक शख्स ने 2 हफ्ते बाद आना है दूसरे महल्ले, उसके बारे में क्योंकि वो रेलेवेंट है ना अभी, और तुम्हारे अपने मुल्क का। हाँ नहीं जरूर बीबी, आपके तमाम खदशात। मैं जानना चाहती हूँ कि हम लोगों को क्या स्ट्रेटजी है, व्हाट इज द प्लान फॉर ट्रम्प? हम मतलब काश के मुझे पता होता, या हम ऐसे ही वैसे मैं आज ढूंढता रहा हूँ, लेकिन उससे पहले मैं तुम्हें सिर्फ एक तबाह के लिए ये बताना चाहता हूँ कि एज अ रिपोर्टर मेरे साथ इस वक्त बहुत शदीद एक इशू हुआ है। वो क्या? वो ये कि मैं ये पनामा में नहीं उलझना चाहता ना। डाला हेडलाइन में ही नहीं, इग्नोर, ऐसा इग्नोर किया कि जैसे मतलब हुआ ही नहीं। एक तो वो हो रहा है विच इज डीलिंग विद कोर्ट, और एक हो रहा है आफ्टर कोर्ट। अरे नहीं, एक तो कोर्ट, फिर कोर्ट से पहले वो टेलीविजन पे बोलना, फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, जवाब प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो ये सब कुछ तो ऑन स्क्रीन आ रहा है दोनों कैंप्स में, बिहाइंड द स्क्रीन। अच्छा, वहां भी कुछ हो रहा है? काफी इसका जो है कोलैटरल डैमेज हो रहा है। अच्छा, ओके, हाँ ठीक। काफी मिसाल के तौर पर इत्तलात जो मेरी हैं वो बता रही हैं कि जो हुकूमती कैंप है उसका पहले यही ख्याल था कि जी शायद कमीशन बन जाएगा एंड देन यू नो दे वुड हैव एम्पल टाइम। अब मामला रोज़ाना की समात वगैरह और ये वो, और उस हवाले से इसीलिए वकला को फिर बदलना पड़ा है बार बार। हाँ, अब तो खैर को बदलने की गुंजाइश नहीं रही ना अब तो। I mean, I would hope so. ये तो उधर आलम। एक कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो जी भैया, ये भैया ये इनका टेलीफोन मेरा ख्याल प्रॉपर कनेक्ट नहीं हुआ है, या ये टेलीविज़न पे बात कर रहे हैं। आप बराए मेहरबानी हेलो करके उनसे डायरेक्ट बात करके तो पास ऑन किया करें, बहुत शुक्रिया। तो ये तो उनके यहाँ है। अब इसके बारे में बिहाइंड द सीन जो स्टोरीज हैं उनको मैं जहन में रख रहा हूं, और वो एक बड़े अच्छे खूबसूरत नॉवल की सूरत अख्तियार कर सकती हैं कि कौन क्या किस पे क्या वो कर रहा था। और अभी ताज़ा तरीन को तकरीबन आधा पौना घंटा पहले मेरे पास बड़ी ऑथेंटिक इत्तला मिली है कि याद है ये इमरान खान साहब ने 3 तारीख को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें जहांगीर तरीन साहब के जरिए वो कोई नए डॉक्यूमेंट्स जो उनकी दानिश में ये इस्टेब्लिश करते हैं कि ये जो खत व खताबत हुई जो ओरिजिनल पनामा पेपर्स में मौजूद नहीं है, उसके ज़रिए उन्होंने अपनी दानिश में मैं नहीं कह रहा, ये प्रूव कर दिया कि इन दस्तावेज़ात की मदद से साबित होता है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो है वो बेनिफिशियल ओनर थी। अच्छा चले, ये उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस जो की थी तो। अच्छा, अब ये जो डॉक्यूमेंट जिसको ये पाकर और रख कर, अब पता नहीं उसका कोर्ट में क्या होता है, वी आर इन नो पोजीशन टू डिस्कस, लेकिन इसके लिए भी 2 बरतानवी फर्म्स की सर्विसेज को हायर किया गया था। ठीक, ये जो ईमेलें ठीक है, प्राइवेट इन्वेस्टिगेशन एक कोई इस टाइप। चल ठीक। इसमें से एक कंपनी ने बिल भेजा 75 लाख पाउंड। ओ खुदाया, ठीक, 75,000 ब्रिटिश पाउंड। दूसरी ने भेजा 45 लाख पाउंड।
تو ٹوٹل کتنے بنے؟ 1,20,000 پاؤنڈ. ٹھیک. دستاویزات تو دکھا دیں لیکن تحریک انصاف سے کسی نے تو آخر میں عمران صاحب کے ایک بھائی جو ان کو بہت پیار کرتے ہیں، یعنی ان کے دوست، یعنی بھائی ان دیٹ سینس کہہ رہا ہوں، ہاں لندن میں انہوں نے ذاتی طور پر پیمنٹ کر دی ہے اور اب وہ بہت تل ملا رہے ہیں کہ بھائی مجھے ریمبرس کرو. نہیں، وہ کہہ رہے ہیں نہ کرو یار، عمران کے لیے جان بھی قربان جو دوستوں کے لیے ہوتا ہے. وہ ایک بڑے مالدار، بڑے خوشحال آدمی ہیں، ان کو اتنا نہیں، خیر ضرورت تو ہے، 1,20,000 پاؤنڈ کو چھوٹی رقم نہیں ہوتی، لیکن وہ کم از کم یہ تو چاہتے ہیں کہ مطلب کسی نہ کسی بنے تو صحیح پھر اس کا. ارے نہیں بھائی، اکنالج تو کیا جائے نا کہ جی یہ فیور گلمین ہیز ڈن دس ونڈر ٹو می. نہیں تو کیا وہ جا کے اس کو کورٹ میں یہ بات کریں جا کے؟ ویسے کہہ رہی ہوں کورٹ میں نہیں ہوتا، پارٹی میں ہوتا ہے آخر، اور باقی سارے لوگوں کو تو اس پہ بہت تل ملائے ہیں. اور اس پہ ایک صاحب جو خامخواہ کا وہ پیسہ خرچ کرنے کا کریڈٹ لے رہے تھے، وہ میرا خیال ہے کہ وہ تھوڑا سا ٹربل میں ہوں گے. نام ان کا بھی احتیاطاً محفوظ کر لیتے ہیں اور بریک پہ چلے جاتے ہیں. چلے ٹھیک ہے، وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. آج ٹرمپ پہ ضرور بات کریں گے، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی نہ کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. یس نو. اچھا بی بی، اس بات سے قطع نظر کہ آپ کو وہ جو ٹرمپ کے حوالے سے چیزوں کو دیکھنا چاہ رہی ہیں، اس سے قطع نظر میں آپ کو یاد ہے کل یعنی وزیر اعظم ہاؤس وہ بات چیت ہوئی کہ بھائی کہ کیا کرنا ہے فارن پالیسی وغیرہ کا. ہاں جی، میٹنگ ایک ہوئی تھی بالکل اعلیٰ سطح کی. میں بذات خود میں نے اس کے بارے میں معلوم کرنے کی کوشش کی. اچھا اوکے. میرا یہ خیال تھا، میرا اندازہ تھا، میں باور کر رہا تھا کہ شاید اس میں یہ بھی وار گیمنگ کی گئی ہوگی تفصیل کے ساتھ امریکہ کہ بھائی یہ جو نئی امریکی انتظامیہ آ رہی ہے اس کے ساتھ ہمارا کیا. مجھے جو اطلاعات ملی ہیں ان کے مطابق اس پر اتنی سیر حاصل یا انٹینس برین سٹارمنگ نہیں ہوئی ہے. اچھا، تو زیادہ فوکس افغانستان پہ رہا ہے، بلکہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ساری کی ساری جو میجر جو فوکس رہا وہ یہ کہ کیا ہم افغانستان کی جو ہماری پالیسی ہے اس کو ری سیٹ کر سکتے ہیں یا نہیں. رائٹ، بٹ صاحب اس کا بھی تو امریکہ سے کہیں نہ کہیں تو کوئی تعلق ہے نا. ایک ہے نا کہ آپ پاکستان اور افغانستان کے بائی لیٹرل تعلقات کے اندر ری سیٹ کی کوئی راہ ڈھونڈیں. رائٹ. ایک یہ ہے کہ صاحب افغانستان کے ساتھ تو بات چیت کا کوئی فائدہ نہیں، ہم نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا، لیٹس ڈائریکٹلی ٹاک ٹو امریکنز. ٹھیک، اوکے. یاد اس طرح ادھر اور ہو تو جب ادھر اور فیصلہ کر لیا جائے تو اسی صورت میں پھر آپ وار گیمنگ کریں گے نا کہ کیا ہم امریکہ سے کیا کرنا ہے یا نہیں کرنا. رائٹ، اوکے. تو اس طرح کی بات نہیں ہوئی. ٹھیک. اپیرنٹلی یہی ہے کہ جی another attempt کی جائے. اچھا مجھے اس اٹیمپٹ پہ ہرگز کوئی اعتراض نہیں ہے. ٹھیک. مجھے صرف ایک اعتراض ہے، وہ یہ ہے کہ ابھی جیسے خبر آئی تھی کہ نئے جو آرمی چیف صاحب ہیں ان کی ٹیلی فون پہ بات ہوئی، عبداللہ سے بھی بات ہوئی، اور عام لوگوں میں یہ توقعات بڑھی کہ شاید آرمی چیف صاحب جو ہیں وہ کابل جائیں اور وہ کچھ اس میں اپنا رول ادا کریں. ٹھیک، جیسے پچھلی دفعہ راہیل صاحب گئے تھے. میں اس کے خلاف ہوں. رائٹ، اوکے. میں اس کے خلاف اس لیے ہوں کہ جنرل راحیل شریف صاحب نے جب ڈائریکٹ اشرف غنی صاحب کو جی ایچ کیو بلا لیا اور وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے بہت احسان کیا اور ان کی صدارت خطرے میں پڑ گئی تھی اور فلانا، میرا اپنا خیال ہے یہ غلط میسیجنگ ہے. دا ویری فیکٹ کہ آپ جب اپنے آرمی چیف کو کہتے ہیں کہ اچھا بھائی صاحب آپ افغانستان کا معاملہ حل کریں، تو آپ اپنے دشمنوں کی رائٹ اور رانگ ریزن سے پھیلائے ہوئے اس تاثر کو کنفرم کر دیتے ہیں، اس کو سبسٹینشیٹ کر دیتے ہیں کہ جی جو منتخب حکومت ہے اس کے پاس افغانستان کے معاملے میں کوئی اختیار نہیں ہے.
ये फैसले तो GHQ में होते हैं, ना कोई आउट ऑफ द बॉक्स आइडिया या कोई नया। दिस इज रॉन्ग अप्रोच, ये गलत अप्रोच है। क्यों? मैं इसलिए कहता हूं कि अशरफ गनी जिन हालात में जिस तरह अफगानिस्तान के सदर बने वो भी हम जानते हैं, उसका बहरहाल 2013 के पाकिस्तान के इंतखाबात का मुकाबला कीजिए अफगानिस्तान के इंतखाबात के साथ, और उसके बाद अब्दुल्ला साहब का चीफ एग्जीक्यूटिव बनना, वो तो एक डील है भाई, कॉम्प्रोमाइज बिटवीन, कौन सा वो कि कोई उनका वो इस तरह की जमहूरी हुकूमत। एंड देन दे हैव एन ऑक्यूपेशन आर्मी। बिल्कुल, आप उसको जो मर्जी नाम देते रहे, लेकिन अगर आप फैक्ट की बात करेंगे तो वहां पे ठीक है आप 10,000 से कम तादाद में से ही, लेकिन गैर मुल्की फौजें मौजूद हैं जिन्होंने जाना था और वो नहीं गए। उनकी तमाम सिक्योरिटी का, फौज का बजट सारे का सारा वो गैर मुल्की फाइनेंसिंग के जरिए आ रहा है, कर्जे की सूरत में नहीं, इमदाद की सूरत में नहीं, फाइनेंसिंग हो रही है। तो अगर इन रियलिटीज के होते हुए भी हम और बाकी दुनिया ये बात तस्लीम करने को तैयार है कि जी फैसले डॉक्टर अशरफ गनी करते हैं या अब्दुल्ला साहब करते हैं, तो पाकिस्तान के तीसरी मर्तबा वजीर आजम मुंतखब होने वाले शख्स के बारे में ये क्यों तासुर हो? बिल्कुल, आई एम सॉरी, उसका कोई भी जिम्मेदार हो, चाहे उन्होंने खुद ही ये मतलब एब्सोल्युटली, इसका मतलब है कि यू आर श्रिंकिंग योर रिस्पांसिबिलिटी। ठीक है, आपने आउटसोर्स कर दी। क्यों? आप आर्मी आप बेस पे आपने क्यों फिर ये बनाई हुई है सारी पार्लिमा? ठीक नहीं, कहाँ है वो इज्तिमाई दानिश जिसको कहते हैं कि फैसले करने होते हैं? क्यों? तो आप जब करें और उसके बाद आप ही के कुछ लोग जो हैं दाएं बाएं ये हमें ये कहते पाए गए कि जी हमें तो स्पेस नहीं दी जाती। भाई अगर स्पेस नहीं दी जाती तो आपको लेनी होती है ना? नहीं तो नहीं लेनी, तो फिर ये कहें कि जी अच्छा हम जनाब हम शराकतदारी से काम कर रहे हैं, चले हाँ, और उसका कोई इंतजाम निकाल लें और ब्रेक में चले जाएं। इंतजाम निकालें, बिल्कुल। चलिए ठीक है, वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _ यस नुसरत साहब कहाँ? मैं जो अर्ज कर रहा हूँ ना, मैं जानदारी से, आपको पता है जैसे ही ट्रंप आए और आप अभी तो ये समझ रही हैं कि जैसे मैं बिल्कुल उससे मैं यानी दाएं बाएं नहीं होना चाहता। नहीं, आप कह रहे हैं आप स्ट्रैटेजी है, लेकिन आपको याद होगा कि सबसे ज्यादा फोकस हमने बोल पाकिस्तान में किया जब वो इलेक्ट हुआ कि वो कौन से बंदे सिलेक्ट कर रहा है, क्या कर रहा है, उसने कहा क्या हमारे बारे में, पहले वो भी हमने सुनाया बड़ा कुछ, डेफिनेटली इतना कुछ किया डेफिनेटली। और ये शख्स जो है, मैंने फिर भी तुम्हें कहा कि देखो हमें अपने माइंड को एक ओपन रख के तो देखना चाहिए। हालांकि आप बहुत उदास थी, बहुत परेशान थी, आपकी मरहुमा हिलरी क्लिंटन साहब, कितना बड़ा दिल है उनका, देखें वो जा रही है इनॉग्रेशन में, शिरकत वहां बैठी होंगी, सामने वो ले रहा होगा ओथ, उसको कितना बुरा लगेगा, लेकिन शी इज गोइंग। तो क्या इसमें होगा? नहीं, वो पहले नहीं जाने वाली थी, उनके हस्बैंड भी नहीं जा रहे थे, वो मतलब ये तो छोटी बात होती, ना जाती तो रिवायत की वो पासदारी ना होती। जी रहीम यार खान से कॉल लेने जल्दी से, ताकि फिर मैं इसको डिस्कस कर सकूं। जी अस्सलाम वालेकुम जी, रहीम यार खान से भेजा जी। साहब आपने अभी भुट्टो साहब पे बात की है जी जी कि पीपल्स पार्टी की ये भी एक नाकामी है जी कि वो अवेयर नहीं कर सकी भुट्टो साहब के कारनामों के मुतालिक। जी आप तो मेरी गुजारिश ये है कि ये कुर्बानियां भी पीपल्स पार्टी ने देनी है, फांसी पे भी चढ़ना है, गोलियां भी खानी है और अवेयर भी करना है। क्या कुछ करेंगे? खैर ही करेगी ना, और कौन? ये देखिए, ये वफा भी हुसन नहीं करता तो आप क्या करते हैं? अरे भाई आप भी कुछ कर लें, आप भी जो नौजवान साथी हैं, ये हुजूर बात ये है कि ये गुलमीने बीबी जो हैं इनका किसी भी सियासी जमात से कोई ताल्लुक नहीं है। ये जब भी रोज का कोई प्रोग्राम होता है ये तय करती हैं कि मैं ये मौजूआत करूंगा, एक खुले जहन के साथ, एक नौजवान खातून। मैंने तो जानबूझकर इसीलिए मैंने अपने प्रोग्राम के इब्तदाई में कहा कि ये खुले जहन की खातून जिसका ना भुट्टो साहब के साथ कोई मोहब्बत का बेतहाशा और ना नफरत का,
نہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی نہ نفرت نہ محبت یا وغیرہ وغیرہ، ایک اوپن مائنڈیڈ ینگ خاتون صحافی، وہ آج کے موضوعات چنتے ہوئے 5 جنوری جب میں کہتا ہوں کہ بی بی تمہیں یہ خیال نہیں رہا 5 جنوری، تو اس نے کہا کہ 5 جنوری کو کیا ہوا تھا، ویری لیجیٹیمیٹلی، ویری جینوئنلی. نہیں پتہ میں کیا سمجھوں، اس کا ذمہ دار اس کو تو نہیں ٹھہرایا جا مارشل لا، میں نے کہا مارشل لا تو جون تھا، جنوری نہیں. میں یقین کریں میں یہ سوچ میں پڑ گئی کہ کیا کہہ رہے تھے نصرت صاحب. کالر کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، اور جیسے میں نے تمہیں ابتدا نہیں مجھے معلوم ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ انتہائی ایمانداری سے کہا کہ میں آپ کو اس کا ذمہ دار نہیں سمجھتا. نہیں آئی نو یہ تو اس کی ذمہ داری ان کی تھی جو ذوالفقار علی بھٹو کی لیگیسی کے نام پر، جنہوں نے آج کیے بھی تقریبات وغیرہ بھی کی. بس وہ کی نا، وہ مقصد یہ کہ وہ کیا تقریب ہوگی جو تمہیں رجسٹر نہ ہوئی اور تم نے اس قابل نہ سمجھا کہ یو شوڈ بی پوٹنگ اٹ فار ڈسکشن. جی ایک کراچی سے کال ہے، پھر آگے بڑھتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم سر، کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر ہے. جی سر کل آپ نے پروگرام سے لیٹ بولا تھا کہ آرمی چیف جو ہیں ان کو واپس آ کے جی ایچ کیو کی اجازت لینی پڑے گی. تو سر ایز فار ایز آئی نو کہ جی ایچ کیو تو منسٹری آف ڈیفینس کے اندر آتا ہے. ایک منٹ ٹھہر جائیں، میں آپ کی بات ایک منٹ سن لیں، میں آپ کو وضاحت کر دیتا ہوں پھر آپ سوال کر لیجئے گا. میں نے صرف نوائے وقت اخبار کی خبر کا حوالہ دیا تھا کہ نوائے وقت اخبار کی خبر کے مطابق اگر آرمی چیف واقعتاً اس اتحاد میں کوئی پوزیشن لے رہے ہیں تو اخبار نوائے وقت کے مطابق انہیں جی ایچ کیو سے اجازت لینا ہوگی. اب آپ فرمائیے. ہلو. ٹھیک ہے سر. جی ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ. اچھا ٹھیک، وہ اب آپ کلیئر ہے. آپ کا خیال ہے یہ، شاید جو کالر تھے انہیں لگا کہ یہ آپ کا خیال ہے کہ انہیں یہی ہوتا ہے نا. وہ میں تو کل بھی بار بار ریپیٹ، اب جو میں بات کرنے لگا ہوں وہ دوبارہ یہ نصرت جاوید نہیں کر رہا. نصرت جاوید بالکل نہیں کر رہا. نصرت جاوید ویسے بھی نہیں کر سکتا کہ نصرت جاوید کو اکنامکس کا بالکل پتہ نہیں ہے. مجھے صرف ایک لفظ یاد ہے، قانون تقلیل افادہ، لا آف ڈیمینشنگ یوٹیلیٹی. وہ میں کہیں بیٹھا ہوا تھا، میں نے ان سے کہا یار یہ کیا ہوتا ہے. مجھے دیانتداری سے یہ نہیں پتا کہ جی ٹی پی اور جی این پی میں کیا فرق ہوتا ہے. ٹھیک، لیکن مجھے بھی نہیں پتا. ڈان اخبار میں علم اقتصادیات پر لکھتے ہیں، اور جو خود ٹیچر بھی اکنامکس کے رہے ہیں، خرم حسین، بالکل وہ یا اس طرح کے خرم صاحب جیسے اور لوگ جو لکھتے ہیں، مثلا جیسے ضیاء الدین صاحب ہمارے سینئر ساتھی ہیں، وہ انہوں نے اکنامکس پہ لکھا، میں بڑے غور سے پڑھتا ہوں. پرویز طاہر صاحب ہیں، اور اس طرح سو آن اینڈ سو آن. یہ ان لوگوں میں سے ہیں کہ میں ہمارے ملک کو جو معاشی مسائل یا جو بھی سمجھنے ہو تو میں اکثر آسان کر بھی زیادہ، کیونکہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ ایک عام آدمی کی بات میں سمجھ آئے. اب انہوں نے آج جو آرٹیکل لکھا اس کا ایک تو عنوان ہی ڈرا دینے والا تھا، برتھ آف اینادر ڈیپینڈنسی، بالکل انحصار کی ایک اور صورت. اور ظاہر ہے کہ وہ صورت کیا کہ سی پیک کا تذکرہ، وہاں تک تو ٹھیک ہے چلے. لیکن اس میں سے جس بات نے مجھے پریشان کیا کہ انہوں نے پھر اگین، یہ خرم حسین نے نہیں کہا. اچھا وہ بھی کوٹ کر رہے ہیں. خرم حسین پاکستان کے اسٹیٹ بینک کی حال ہی میں شائع شدہ رپورٹ کا ایک حوالہ دے کے یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو ابھی جو کوارٹر گزرا ہے، ہاں، اس میں 1.1 بلین یعنی 1.1 ارب ڈالر غیر ملک سے پاکستان میں آیا. اچھا ٹھیک، لیکن یہ آیا کہاں سے؟ چین سے. ٹھیک. اب ہمارے ہاں جو میں تمہیں بار بار کہے چلے جا رہا ہوں، یہ جی کہ ایسے جیسے چین نے اپنی جیب میں 46 ارب ڈالر لے کر آیا اور اس نے کہا ہاں بھی کس کس کو کیا چاہیے. بالکل. یہ 1.1 بلین ڈالر میں سے 700 ملین وہ چائنا ڈیولپمنٹ بینک، یعنی کہ بینک سے قرضہ، یعنی حکومت کا نہیں، ایک چینی بینک نے قرضہ دیا ہے.
ٹھیک ظاہر ہے नुसरत جیسے قرضے مختلف آپ کو بینک دیتا ہے کاروبار ٹھیک، اور آپ کو قرضہ واپس کرنا پڑتا ہے نا، وہ کوئی ہینڈ آؤٹ نہیں ہوتا، وہ تو آپ واپس جب کریں گے سود بھی دیں گے. اس میں صرف ایک بات ہے، جب یہ آ گیا تو ہم نے 2 بلین $2 ارب کی مشینری چین سے ہی خریدی. تو اچھا چلیں رائٹ، اس کے بعد وقفہ لیتے ہیں. وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. اب گلبین اس میں جو پریشان کن بات ہے نا، مطلب کہ تیرے اس کوئی بھی اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ سی پیک کے بارے میں آپ کو سوال کرے نا تو ہمارے ہاں وہی جو انتہا پسندی کا ایک آپ تو نہیں خلاف اس کے کتاب، یہ تو اس کے خلاف ہے یعنی پروپیگنڈا. نہیں بھائی، اکنامکلی اس کی، کیونکہ آپ اگر لوگوں کے ذہن میں پہلے غلط فہمیاں پیدا کریں گے، جیسے میں کہتا رہتا ہوں کہ جی جیسے 46 ارب لے کے آ گئے، انہوں نے کہا لو بھائی ابھی تمہیں کیا چاہیے، تمہیں کیا چاہیے، تمہیں کیا چاہیے. ایسا نہیں تھا. اب اس کے مقابلے میں رائٹ اور رانگ آپ جو کہیں، ہمیں پاکستان کو ایک کشن ملتا تھا کولیشن سپورٹ فنڈ کی مدد میں، جو امریکی دیتے تھے کہ جی یہ پاکستان جو کچھ افغانستان میں دہشت گردی وغیرہ وغیرہ اور اپنے علاقوں میں کر رہا ہے، اس کی کسی نہ کسی طرح کی ری ایمبرسمنٹ، کمپنسیشن، کولیشن سپورٹ فنڈ، اس کا آمد رک گئی ہے. بالکل. اب آخری جو قانون بنا اس میں بھی یہ ہے کہ وہ انہوں نے پاس تو 950 کیے لیکن تقریباً 450 انہوں نے روک لیے ہیں کہ جی جب تک نیا سیکٹری دفاع جو ہے آئے گا وہ یہ نہ کہے کہ پاکستان حقانی گروپ نام نہاد اس کا وغیرہ وغیرہ. اور ایک دفعہ تو روک بھی لیے تھے انہوں نے. اسی ریفرنس میں یہ کہہ رہا تھا کہ حالانکہ جب ٹرمپ شروع ہوا تھا تمہیں یاد ہے اس نے ہمارے بارے میں شکیل آفریدی کے بارے میں جو کہا تھا، جو ہم نے چلایا تھا. بالکل، اس نے کہا تھا کہ میں 5 منٹ میں یوں کر کے جا کے ان کو، ٹھیک ہے نا، اس کو اٹھوا لوں گا وہاں سے. ہمیں وہ دوبارہ تو میرا خیال ہے چلانے کی ضرورت نہیں، اتنا شاید وقت ہمارے. اس کے بعد پھر ان کی ٹیلی فون ہو گئی وہ فینٹاسٹک. اسی لیے تو کنفیوژن ہے. میں اسی لیے تمہارے سامنے اس وقت میں روتا چلا گیا. میں نے کہا ہیئر از دا ٹائم ٹو گیٹ ہم، کیونکہ اس نے کہا تھا کہ فیل فری ٹو کال می اینی ٹائم بیفور. نو اٹ واز ویری امپورٹنٹ. یہ ذہن میں رکھتے ہوئے انہوں نے میری دانش میں بغیر کوئی خاص ہوم ورک کیے وہاں پہ فاطمی صاحب چلے گئے، وہ واپس بھی آ گئے. اور فاطمی صاحب جو ہیں وہ میری دانش میں جان کے امان پاتے ہوئے عرض کروں گا خالی ہاتھ لوٹ. ہاں تو ہوتا تو پتہ چلتا نا کہ کیا کی. اب اگر آپ نے کسی نہ کسی طرح ہماری عسکری قیادت کو انوالو کرنا ہے تو میرا خیال ہے کہ ان کو ان تمام سینئر جرنیلوں سے رابطے کرنے چاہیے، ایک انڈور خفیہ کانفرنس کہیں کریں انفارمل قسم کی. کچھ سوچنا پڑے گا، پھر سوچنا پڑے گا ڈیفینیٹلی. تو میرا اپنا خیال ہے اس میں ہمیں یہ جو ایک کشن ہے کولیشن سپورٹ فنڈ کا، مطلب اس کو ہاتھ سے نہیں جانے. میرا یہ کچھ تاثر ہے کہ ہمارا جو فارن آفس ہے، یہ میرا تاثر ہے، میں غلط ٹھیک ہے تاثر ہے، ہمارا فارن آفس جو ہے یہ ایک ڈیفیٹسٹ مائنڈ سیٹ میں چلا گیا ہے. اس نے طے کر لیا ہے کہ ٹرمپ جو ہے وہ مودی کا ساتھ دے گا اور چین کو وہ اس پہ کام ہی نہیں کر رہے، وہ کہہ رہے ہیں. تو ٹھیک ہے، ہم ایسا کرتے ہیں کہ ہم چین تو ویسے ہی یار ہے اپنا، سی پیک بھی ہے، تو ہم سینٹرل ایشیا وغیرہ کی طرف رخ کر کے تو اس کو کمپنسیٹ کریں. لیکن مطلب امریکہ از ناٹ. میرا اپنا خیال ہے کہ یہ کوئی اتنی سسٹینیبل اور بریلینٹ پالیسی نہیں ہے. لیکن میں تو ریاستی امور نہیں چلاتا، میں نے سفارتکاری نہیں کی، لیکن سفارتی امور کو جتنا تھوڑا بہت رپورٹنگ کی ہے 21 سال، جو کچھ ان کے بارے میں پڑھا ہے، میرا اپنا خیال ہے کہ یہ بات شاید پاکستان کے لانگ ٹرم انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ ہم ٹرمپ کو پوری طرح اگرچہ آپ کو ذاتی طور پر نہیں آئے گی، ٹرمپ کے ساتھ آپ کے ٹرمپ وہ تو جو کرے گا پاکستان کے ساتھ پتہ چل جائے گا. I can understand آپ کا ایشو. نصرت واٹ اف ہی سینڈز اے پلین واقعی میں شکیل آفریدی کو اٹھانے کے لیے وہ کچھ کرتے. وہ کیسے پاگل ہے وہ؟ تم اس کو دیوانہ سمجھتی ہو کیا؟ وہ بالکل نہیں ہے. دیکھو اس نے اپنے
اپنی انٹیلیجنس والوں کی تو وہ مطلب عزت افزائی کر رہا ہوتا ہے تو کیا اس نے اپنے انٹیلیجنس والوں کو کہا کہ یو پیپل آر ناٹ دیٹ اسمارٹ ایز آئی ایم. ہاں نہیں انہوں نے اس نے کہا کہ آپ بریفنگ آپ نے مجھے دینی تھی جمعے بدھ کو تو لیکن آپ کو کچھ پتہ وتا تو ہے نہیں تو آپ اس لیے جمعے کو دیں گے. تو انٹیلیجنس والوں نے کہا نہیں بھائی جمعے کو ہی تھی تمہیں نہیں پتا کہ بریفنگ کب تھی. اب میں کیا کروں, تو وہ کرے کیا گا. کریں. ارے دیکھو اس کا پھر اس نے ابھی کہا ہے کہ نو دے پتہ نہیں کیا کہا ویری گڈ شاید آئی لائک دیم ویری مچ آئی ایم اے فین. اس نے کہا میں اپنی انٹیلیجنس کمیونٹی کا فین ہوں. ابھی امریکہ کا صدر بنے گا نصرت صاحب, اس سے کیا توقع رکھے. میں تو میرا صرف اس کے بارے میں یہ خیال ہے کہ یہ ان ایکسپیکٹڈ ہے, ہمیں نہیں پتا کہ یہ کیا کرے گا تو ہمیں کچھ 2-3 آپشن سوچنی چاہیے. اس نے فین صدر فین ہے میں دیکھی ہوگی میں بھی. اس نے یہ 0-30 میں ایک وزیر اعظم کا نام نہیں لوں گا, انہوں نے ایک انٹیلیجنس کے سربراہ کو بلایا اور ان سے یہ پوچھتے رہے 2 گھنٹے تک یہ بتائیں آپ ٹیپ کیسے کرتے ہیں. وہ بھی بڑے فین ہوں گے اور ایک نہ کریں. اور میں مذاق نہیں کر رہا ان کو. اچھا انہوں نے کہا جی سر وہ تو آپ کے حکم پر ہی ہوتا ہے کیونکہ پیپرز کے مطابق جو ہے وہ وزیر اعظم کہتا ہے یعنی کہ وہ ٹیکنیکلی نہیں ٹیکنیکلی if you go by the book جی ٹھیک ہے Intelligence Bureau can only tap your phone if Prime Minister allows it ٹیکنیکلی. اس میں یہ ہے کہ وہ بن جاتی وہ بھیجی جاتی ہے وہ سین کر کے ہو جاتا ہے. میں کہا نہیں سر ہم تو آپ سے پوچھتے ہیں. کہتے ہیں وہ پوچھتے ہیں نہیں وہ تو مجھے پتا ہے کرتے کیسے لیکن کیسے مجھے پتا ہے آپ کس وزیر اعظم کی اور بات ایک اور وزیر اعظم تھے ان کا اور بیچاروں کا اور کچھ بس نہیں چلتا تھا تو وہ اسمبلی میں آتے تھے تو کوئی ینگ سے 2-4 یہاں پہ جو نئے نئے آئے تھے نا وہ کہتے ہیں رات تو بڑی گفتگو ہو رہی تھی وہ نیچرلی تو اگر وہ ٹرمپ ایسے کرتا ہے تو کیا ہو گیا ایسے ہی ہوتا ہے. چلو بہرحال اجازت لیں. میں دوبارہ کہوں گا کہ ہمیں اس ایشو کی طرف دوبارہ سی پیک سی ایس ایف اس کو ایک دوسرے کے یہ نہ سمجھیں کہ سی ایس ایف جا رہا ہے تو سی پیک آ گیا ہے. ٹھیک ہے کیونکہ ٹرمپ بھی آ رہا ہے. یس چلیں ہمارے ہفتے کا بھی آخری پروگرام ہے. ہم منڈے کو پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.